शब बारात 15 शाबान के दिन शब बारात को रिज़्क, इज़्ज़त, दौलत, माल, शोहरत सब कुछ लिखा जाता है। कुछ लोगों के नाम लिखे जाते हैं और कुछ लोगों के नाम काट दिए जाते हैं। तो मुअज़्ज़ज़ समीन किराम, अगर आप भी चाहते हैं कि पूरा साल दौलत से मालामाल हो जाएं, रिज़्क से मालामाल हो जाएं, इज़्ज़त और शोहरत आपको मिल जाए, तो 15 शाबान की रात को ये अमल करना मत भूलिएगा। ये तस्बीह फातिमा है और उसके साथ साथ 2 रकत नमाज नफल है। तस्बीह फातिमा और वजीफा तो आगे चलकर बताऊंगा, अलबत्ता 2 रकात नमाज नफल का तरीका यहां बता देता हूं कि आपने सबसे पहले जिस मुश्किल के लिए ये अमल करना है, जिस हाजत के लिए ये अमल करना है, औलाद की हाजत है, यानी औलाद नहीं हो रही, औलाद के लिए कर रहे हैं, या औलाद तो है लेकिन नाफरमान है, या फिर आप रिज़्क के लिए कर रहे हैं, माल के लिए या रिश्ते के लिए, हत्ता कि जिस भी परेशानी के लिए कर रहे हैं, आपने पहले उस परेशानी को जहन में लाना है और फिर अल्लाह के हुजूर 2 रकात नमाज सलातुल हाजत पढ़ लेनी है। बाकी तरीका वही है जैसे हम आम नमाज पढ़ते हैं, अलबत्ता नीयत कुछ इसकी यूं है कि आपने ये कहना है कि 2 रकात नमाज सलातुल हाजत, और फिर आपने पढ़ लेना है जो भी हाजत होगी। उस हाजत का नाम भी ले सकते हैं, ना भी लें तो फिर भी कोई बात नहीं। अल्लाह अकबर कह के आपने अपनी नमाज को शुरू कर लेना है और 2 रकात पढ़ के उसके बाद आपने सजदे में गिर कर, सजदे में से सर नहीं उठाना, सजदे में घिरकर आपने थोड़ी देर के लिए अल्लाह के हुजूर रोना है और फिर सर उठाकर आपने ये अमल करना शुरू कर देना है। किसी से बातें नहीं करनी। फिर देखना ये तस्बीह फातिमा आपके मुकद्दर को कैसे बदल के रखती है। ये तस्बीह फातिमा आपके नसीब के बंद तालों को कैसे खोलती है। और ये 2 रकात नमाज नफल और अल्लाह का ये प्यारा नाम, कुरान पाक की ये सूरत आपकी मुश्किलात को कैसे दूर करती हैं। शब बारात के अंदर ये अमल करना मत भूलिएगा। शराइत में सबसे पहली शर्त, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुजूर आपने हलाल कमाना है, हलाल खाना है, हलाल पहनना है। क्यों? सरवरे कौनैन ने फरमाया, अल कासिबो हबीबुल्लाह, मेहनती अल्लाह का दोस्त है। और आपने मेहनत करनी है। और दूसरी एक हदीस पाक में सरवरे कौनैन ने फरमाया, जो शख्स हराम का एक लुकमा खाता है तो 40 दिन तक उसकी कोई इबादत कबूल नहीं होती, ना नमाज कबूल होती है, ना उसकी और कोई इबादत कबूल होती है। तो मुअज़्ज़ज़ समीन किराम, अगर आपने हराम खा लिया तो फिर आपकी इबादत कबूल नहीं होंगी, तो वज़ाइफ कहाँ से असर करेंगे। तो वज़ाइफ के मुअस्सर होने के लिए पहली शर्त हलाल कमाना, हलाल खाना, हलाल पीना और हलाल पहनना है। तो इसलिए आपने पहली शर्त पर अमल करते हुए हलाल कमाना है, हलाल खाना है और हलाल पहनना है। दूसरी शर्त, आपने नमाज की पाबंदी करनी है। क्यों? अल्लाह का ऐलान है कुरान पाक के अंदर, वमन आरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का, जो मेरे सामने झुकने से इराज करेगा, जो मेरी याद से गाफिल होगा, जो मुझे याद नहीं करेगा, कुरान की तिलावत नहीं करेगा, नमाज नहीं पढ़ेगा, फरमाया फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का, मैं उसकी मईशत को तबाह बर्बाद करके रख दूंगा। तो जब अल्लाह किसी की मईशत को तबाह बर्बाद कर दें तो कोई है जो उसकी मईशत को सही कर सके। तो इसलिए मुअज़्ज़ज़ समीन किराम, आपने ये 5 नमाजें लाजमी पढ़नी है। हाँ, आगे पीछे हो जाएं तो खैर, लेकिन वक्त पे पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। तीसरी शर्त, आपने अकेले में, तन्हाई में, ऐसी जगह में आपने अमल करना है जहाँ कोई आपको डिस्टर्ब न करे, डिस्टर्बिंग क्रिएट न करे। क्यों? जब डिस्टर्ब होंगे फिर वजीफ़े की तरफ
دھیان نہیں رہے گا، جب دھیان نہیں رہے گا تو پھر معزز سامعین کرام کیسے وہ وظیفہ قبول ہوگا؟ لہٰذا وظیفہ کرتے وقت جس مشکل کے لیے، جس بیماری کے لیے، جس تکلیف کے لیے، جس چیز کے لیے آپ وظیفہ کر رہے ہیں، اس چیز کو، اس بیماری کو، اس مشکل کو، اس تکلیف کو آپ نے سامنے رکھنا ہے اور اس کو ذہن میں رکھ کر پھر آپ نے عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ یہ عمل آپ کے لیے آخری عمل ثابت ہوگا، آپ کی تکلیفیں دور ہو جائیں گی، آپ کی مصیبتیں ختم ہو جائیں گی۔ ہر طرح کی تکلیف سے نجات کے لیے آپ نے اس طریقے کو اپنانا ہے۔ یہ 3 شرائط ہیں، ان پہ لازمی عمل کیجیے گا۔ سب سے پہلے آمنہ کے لال عبداللہ کے در یتیم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں عقیدت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ یہ درود پاک آپ نے اس طریقے سے پڑھنا ہے گویا آپ روضہ رسول کے سامنے کھڑے ہیں، اور یہ درود پاک آپ نے اس طریقے سے پڑھنا ہے گویا محبوب کبریا آمنہ کے لال عبداللہ کے در یتیم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے کی جالیوں کو تھام کے کھڑے ہیں۔ معزز سامعین کرام، شب معراج میں اگر آپ درود پاک کا ورد ہی کریں تو ساری مشکلات کو دور کرنے کے لیے یہ کافی ہے۔ آپ کی ہر مشکل، ہر تکلیف، ہر مصیبت اس درود پاک سے دور ہو جائے گی۔ شب معراج ہو یا شب برات ہو، رمضان ہو یا شعبان ہو یا رجب ہو، کوئی بھی مہینہ ہو، جب آپ درود پاک کو عقیدت کے ساتھ، احترام کے ساتھ، محبت کے ساتھ پڑھتے ہیں تو یہ درود پاک آپ کو ضرور فائدہ دیتا ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ارے مفتی صاحب یہ 3 مرتبہ ہی کیوں؟ 3 مرتبہ سے زیادہ کیوں نہیں؟ تو جامع ترمذی جلدوم کی روایت ہے، حبیب کبریا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 3 مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے۔ گویا آپ اللہ سبحانہ وتعالی کی ذمہ داری میں آ جائیں گے، اور جب بندہ اللہ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے تو پھر بندے کے سارے کام خود ہو جاتے ہیں، اللہ کریم ان کے کاموں کو خود کرتے ہیں۔ معزز سامعین کرام، تو جب آپ نے یہ درود پاک پڑھنا ہے، اب پڑھنا کتنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، کون سا درود پاک پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنا ہے؟ 3 بار پڑھنا ہے اور درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ ارے مفتی صاحب درود ابراہیمی ہی خاص کیوں؟ تو اس لیے کہ یہ درود پاک آپ دن میں کئی مرتبہ نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اس کا تلفظ بھی صحیح ہے آپ کا، اور یہ آپ کو صحیح طریقے سے آتا بھی ہے۔ اور 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد پڑھنا کیسے ہے؟ آئیے میرے ساتھ ایک مرتبہ غور سے سنیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 مرتبہ عقیدت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، ذوق اور شوق کے ساتھ آمنہ کے لال پر آپ یہ گلدستہ عقیدت درود پاک کا پیش کریں گے۔ جب آپ یہ درود پاک کا گلدستہ پیش کریں گے، رب کائنات کی قسم
پھر آپ کی ہر مشکل دور ہو جائے گی۔ اس کے بعد وہ تسبیح جس سے اگر آپ کو نوکری نہیں مل رہی تو نوکری مل جائے گی، اولاد نہیں ہو رہی تو انشاءاللہ اللہ نرینہ اولاد عطا فرمائے گا، آپ کی ہر مشکل، ہر تکلیف، ہر مصیبت، ہر پریشانی دور ہو جائے گی۔ وہ تسبیح آپ نے پڑھنی ہے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ تسبیح آپ نے 313 مرتبہ پڑھنی ہے، 313 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ نے قرآن پاک کی چھوٹی سی سورت ہے جسے سورہ قریش کہتے ہیں، لِإِلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ۔ یہ سورت آپ نے 21 ٹائم صرف 21 مرتبہ پڑھ کر سینے پر پھونک مار دینی ہے۔ اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالی کا پیارا نام یا کریم یا اللہ، یا کریم یا اللہ، یہ آپ نے 1001 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ پھر درود پاک آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ معزز سامعین کرام، عمل مکمل ہو جائے گا۔ یہ عمل آپ 3 دن بھی کر سکتے ہیں، 5 دن بھی کر سکتے ہیں، 7 دن بھی کر سکتے ہیں۔ اپنی ضرورت کے مطابق آپ اس عمل کو کیجئے گا۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالی میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔